خیبر پختونخوا میں آٹے کے ممکنہ بحران کے خدشات کے بعد صوبائی حکومت نے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کا آغاز کر دیا۔ آٹے کا مصنوعی بحران پیدا کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایات جاری کر دی گئی۔ آٹا ڈیلروں کے مطابق پنجاب سے آٹے کی بندش کے بعد مسائل کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ تاجروں کے مطابق پنجاب سے آٹا لینے والی گاڑیوں میں وزن کی کمی اور دیگر اخراجات بڑھنے کی وجہ سے بھی پریشانی کا سامنا ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ آٹے کی بڑھتی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہنگامی اقدامات اٹھائے جائیں۔ دوسری جانب صوبائی وزیر خوراک قلندر لودھی کا کہنا ہے کہ صوبے میں بحران مصنوعی ہے اور دو دن میں آٹے کی صورتحال معمول پر آ جائے گی۔ صوبائی حکومت کے مطابق وفاق نے 3 لاکھ میٹرک ٹن گندم فراہم کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ آٹے کے ممکنہ بحران کو ختم کرنے کے لیے صوبائی حکومت کی جانب سے سمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات مزید سخت کر دیے گئے ہیں۔